डी चौक के हवाले से गुफ्तगू करेंगे कि जिस तरह कारकुनानों के ऊपर फायरिंग की है उस हवाले से भी गपशप लगाएंगे। आपने देखा काफ़ी मायूस भी थे, रंजीदा भी थे, लेकिन जिस तरह सूरत हाल बनी हुई थी, आप लोग भीड़ में थे तो कितना मुश्किलात थे पीटीआई कारकुनों के लिए। अभी लीडरशिप है पीटीआई की, कम से कम अगर एमएनए एमपी है, इनको देखें तो 350-400 रुपये 350 बनते हैं। क्या समझते हैं इन्होंने कारकुनानों की खून बहाए हैं, इनकी शरीकदार। अभी रिसेंटली वेब में खबर देख रहा था, एक दोस्त था सहाफ़ी, उन्होंने कहा था कि यार कुछ लोगों ने अभी जो डी चौक में कवरेज की है जिसमें उन्होंने कहा था कि स्ट्रेट फायरिंग हुई है या कारकुनानों के ऊपर गोली चलाई है और वो शहीद हो गए ना, तो उनको भी अरेस्ट कर रहे हैं, उसे भी उसके ऊपर भी दहशतगर्दी का हुआ है। क्या मतीउल्लाह जान साहब ने जब फिम्स हॉस्पिटल की खबर उठाई उसके बाद उनको भी अरेस्ट कर दिया। क्या समझते हैं सहाफ़ियों के या यूट्यूबरों के साथ इस तरह होना चाहिए? पुख्तनी में जमा ज़्यादातर ना ख्वाहिश में जमात और जमा मुलाकात हुई डेर खुशहाल शम तखबल टाइम के तीरा को डेढ़ टाइम के कम टाइम की कि आर साढ़े शाद जी और पटी की आगा टाइम के ता टाइम रखा जस्ता डेढ़ ज़्यादा शुक्रिया अदा को मजा मखबल टीम कम नूर मीडिया प्लस या वही तरफ नमता डेढ़ डेढ़ मनना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रही, मैं हूँ आपका होस्ट आपका दोस्त अनिसान और आप देख रही हैं नूर्स मीडिया प्लस। इस वक्त मेरे साथ मौजूद है मशहूर सहाफ़ी है, काफ़ी फेमस भी हैं, हरमीत सिंह साहब है। इनसे डी चौक के हवाले से गुफ्तगू करेंगे कि जिस तरह कारकुनानों के ऊपर फायरिंग की है उस हवाले से भी गपशप लगाएंगे। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? ठीक है। बहुत शुक्रिया आपका। और मैं समझता हूँ कि जो आपने डी चौक का सवाल किया, तो अभी तो बीबीसी या अल जज़ीरा की रिपोर्ट इतनी आ चुकी हैं कि हम अगर बोलते हैं तो लोग तो खैर बुरा मना लेते हैं और फिर हम पे मुकदमे ही कर लेते हैं। लेकिन वहाँ पर जो चीज़ें आपने देखी, द गार्डियन ने जो रिपोर्ट किया, फिर दीगर चैनल्स ने, जो इंटरनेशनल चैनल्स जो रिपोर्ट कर रहे हैं, तो जो चीज़ हमने वहाँ पे देखी कोट एंड कोट हमने भी अपनी यूट्यूब के थ्रू बताई, और फिर हमने उन फिगर को भी बताया कि जो तस्दीक शुदा हैं, जो इस वक्त पीटीआई कह रही कि 12 हैं। हमारे सामने जो चीज़ें हुई हमने उसको देखा, तो जुल्म हुआ, ज़्यादती हुई रियासत को। हमेशा हम ये बात करते हैं कि गोली से अपनी आवाम पर गोली नहीं चलानी चाहिए, आवाम पर डंडे नहीं चलाने चाहिए, आवाम से बात करनी होती है। जब आप बात करते हैं तो बातचीत से ही हल निकल आता है, और जब हल निकल आता है तो हर चीज़ बड़ी ज़बरदस्त तरीके से सॉर्ट आउट हो जाती है। अगर आप इसी तरह तशद्दुद, इसी तरह जुल्म ज़्यादती करेंगे तो एक लावा फिर पकता है अंदर दिल में, सीने में, और फिर उसका नुकसान होता है जब वो लावा फटता है। तो यही बात हम करते रहते हैं। और डी चौक में जो कुछ हुआ उसको तो कोट एंड कोट बीबीसी ने जो रिपोर्ट किया वो तो बड़ा तहलका खेज़ है, और हमसे ज़्यादा उनको ने ज़बरदस्त तरीके से सारी चीज़ों को, हम तो बहुत सारी चीज़ों पे अगर बोलते हैं तो फिर आपको पता है कि मुंह बंद करने के लिए बहुत सारे मामलात होते हैं। लेकिन बहरहाल जो कुछ हुआ नहीं होना चाहिए था, बात हो सकती थी। अगर वो दे देते धरना तो क्या होता, 3 दिन देते, 4 दिन देते, क्या होता। तो माजी में भी धरना दे चुकी हैं पीटीआई, तो क्या बना। आप धरना दें, गोली चलाना या अपने उन पर शेल मार देना, अपने लोगों को, कौन है, पराए तो नहीं थे आप, इससे मुल्क के लोग थे ना, तो मुल्क के लोगों के साथ तो कभी ऐसा नहीं होता है। सो जो कुछ हुआ मेरे ख्याल में नहीं होना चाहिए था। अच्छा सर, आपने देखा आप काफ़ी मायूस भी थे, रंजीदा भी थे, लेकिन जिस तरह सूरत हाल बनी हुई थी, आप जो फील्ड में थे तो कितना मुश्किलात थे पीटीआई कारकुनों के लिए। देखिए, मुश्किल ज़ाहिर बात है कि आप शेल मारें और ऐसे ऐसे एक्सपायर शेल और फिर गोलियां भी बीच में चलाएं, तो आपके सामने जब लोगों की लाशें गिरें और लोग जो हैं वो उनके पास कुछ ना हो, तो तकलीफ़ तो होती है। मुश्किलात तो बहुत ज़्यादा थी, हर तरफ कंटेनर ही कंटेनर, हर तरफ पत्थर ही पत्थर, हर तरफ जो है शेल, हर जगह एक मोर्चा बना हुआ था कि एक दुश्मन के एक मोर्चा उसको क्रॉस करना है। तो मुश्किलात तो, जो रुकावटें खड़ी की गई थी, आप देखिए ट्रैफिक जैम है, सिग्नल नहीं है। इवन यहाँ पे जो सिस्टम था, यहाँ पे पानी बंद कर दिया गया था, बिजली बंद कर दी गई थी, बाजार बंद कर दिए गए थे, रेस्टोरेंट बंद कर दिए। बेचारे कारकुन इधर खाने के लिए आए थे, फिर रहे थे। कुछ को मैंने फिर मतलब जाके चाह के कावा शावा दफ्तर में बनाया, क्योंकि दूध भी नहीं था, मैंने भी उस दिन चाय नहीं पी थी। तो ऐसी सिचुएशन थी। तो ऐसे में आपको नहीं पता कि कारकुनान के लिए तो बेतहाशा मसाइल थे, मसाइल, और उसको फेस करके। लेकिन वो एक जज्बे के तहत, जो जज्बा देखा था मैंने, बड़ा हैरान कौन था कि वो हर बंदा ये कह रहा था हम गोली खाएंगे खान के लिए। तो उन्होंने गोलियां खाई, पीठ तो लेकिन मुझे ये बताएं कि लोग कहते हैं वो उन्होंने पीठ दिखाई, तो क्या करते हैं गोलियों के सामने, कोई पीठ जो है ना क्या करेगा, वो कोई फौलाद के थोड़ी बने थे। और उनको क्या पता था कि अपनी रियासत जो है, अपनी माँ उन पर गोली चलाएगी, ऐसा तो नहीं सोचा था ना। तो मुश्किलात तो उन्होंने बड़ी देखी हैं, तकलीफ बड़े देखे हैं और बड़े मसाइब, लेकिन वो आए और डट कर आए, खड़े रहे। लेकिन पीटीआई की गलतियाँ थी, कोताहियाँ थी, लीडरशिप ने उनके साथ ज्यादती की, जुल्म किया। इस जुल्म में मैं समझता हूँ पीटीआई बराबर की शरीक है। पीटीआई की जो लीडरशिप थी वो इसमें कंप्रोमाइज़ मुझे फिर नज़र आई। जिस तरीके से उन्होंने जो है ना इस चीज़ को हैंडल किया, सिर्फ ये जितने जितने अभी तीसमार खान टिकटॉक पर, ट्विटर पे बनते हैं, ये वहाँ पे मौजूद ही नहीं थे ग्राउंड पे। तो जब ग्राउंड पे आप मौजूद नहीं है तो
ان کو آپ ان کی رہنمائی تک نہیں کر رہے ہیں. تو جب وہ رہنمائی کارکن کی نہیں ہوگی تو بیچارہ منتشر ہوگا. ان کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ ہم کیا کریں. وہ منتے ترلے کر رہے تھے. میرے پاس ویڈیو ہے, وہاں پہ میں موجود تھا جب وہ نوجوان کہتے گنڈا پور کو کہ آپ ہمیں بتائیں کیا کرنا ہے. اسپیکر بند ہو گئے, 3 بجے اسپیکر بند ہے, نہ کوئی جلسہ نہ کوئی حکمت عملی نہیں تھی. ان لوگوں کو انگیج کرنا, اتنی زیادہ عوام آپ نے نکالی, ان کو انگیج کرنے کیسے کرنے, کوئی سسٹم نہیں تھا. تو پی ٹی آئی ان تمام تر شہیدوں میں جو ہے وہ برابر کی شریک ہے. میں ان کو شریکی جرم مانتا ہوں. جتنے ابھی لیڈرشپ ہے پی ٹی آئی کی, کم سے کم اگر ایم پی ہے ان کو دیکھے تو 350-400 بنتے ہیں. کیا سمجھتے ہیں انہوں نے کارکنانوں کی خون بہائے ہیں, ان کے شریک دار ہیں؟ میں نے تو بات آپ کو کی کہ انہوں نے زیادتی کی. کون لیڈر تھا؟ بس کچھ بیچارے جو نوجوان ایم پی ایز ہیں, میں نے کچھ موجود تھے. باقی تو یہ جو بھڑکے مار رہے تھے, وہ ادھر ایک مروت نام کا ہے, وہ تو کہہ رہا تھا کہ میں 30 بندہ نکالے گا تو 30,000 بندہ تم مجھ کو دو تو میں خان سواڈیالہ جیل سے نکالے گا. تو نکالا, پھر وہ تو 15 منٹ بھی نہیں آیا اندر, 15 منٹ کے لیے آیا, پھر بھاگ گیا وہاں سے. تو ایسے لوگوں نے کیا کیا؟ پی ٹی آئی کے کاروں زیادتی کی ہے, ظلم کیا ہے. جب آپ کے پاس کوئی سسٹم نہیں ہے اور وہاں پہ گولیاں چل رہی ہیں تو کم سے کم ایک سسٹم تو بناتے. آپ نے نہ, بیچارے ابھی کتنے لوگوں کو پتہ نہیں ہے کہ ہمارے لوگ کدھر چلیں گے, غائب ہو گئے. تو ایک پریشانی ہے. اچھا, ابھی ریسنٹلی بھی میں خبر دیکھ رہا تھا, ایک دوست تھا صحافی, انہوں نے کہا تھا کہ یار کچھ لوگوں نے ابھی جو ڈی چوک میں کوریج کی ہے جس میں انہوں نے کہا تھا کہ اسٹریٹ فائرنگ ہوئی ہے یا کارکنانوں کے اوپر گولی چلائی ہے اور وہ شہید ہو گئے نا, تو ان کو بھی اریسٹ کر رہے ہیں, اس کے اوپر بھی دہشت گردی کا وہ ہے. کیا کہیں گے؟ کریں, صحافیوں کو کریں, کیا کر سکتے ہیں, یہی کام کر سکتے ہیں نا. کریں. میں تو کہتا ہوں بڑا آسان طریقہ ہے, جا کے بی بی سی پہ رپورٹ کریں, ان کے خلاف کورٹ میں جائیں, جا کے دی گارڈین کے خلاف جائیں, تاکہ ایکسپریس ٹریبیون کے خلاف جائیں. آپ تو ہر جگہ جا سکتے ہیں. ہمیں تو گھسیٹ رہے ہیں نا, مجھے تو گھسیٹ لے عدالت نا, اوروں کو بھی گھسیٹے نا, لگ پتہ جائے گا. انٹرنیشنل کو سب سے زیادہ تو بی بی سی کی جو رپورٹ ہے وہ پڑھ لیں آپ, ایز اے صحافی آپ پڑھ لیں, آپ دی گارڈین کی رپورٹ پڑھ لیں. پھر ایک اور رپورٹ آئی, وہ تو اس سے زیادہ خطرناک ہے, تو اس پہ تو تہلکا مچا ہوا ہے. پڑھ لینا ان کو, اگر ہمت ہے تو جا کے ان کو نوٹس دے دیں. ہمیں کیا نوٹس تھماتے ہو, ہم تو ادھر ہی بیٹھے ہیں, بھاگنے والے تھوڑی ہیں. تو کرا دیں. یہ کیا اور کر سکتے ہیں, یہی کرائیں گے نا کہ چپ کرانے کے لیے یہی کچھ کر سکتے ہیں. مقدمے کریں گے, اٹھائیں گے, تنگ کریں گے, تکلیفیں دیں گے, تو یہی کچھ کر رہے ہیں, اور تو کچھ نہیں کر سکتے. آپ کے اوپر کتنے ایف آئی آر؟ میرے پر ایک ایف آئی آر یہاں اسلام آباد میں ہوئی ہے, دوسری ایف آئی آر پشاور میں ہوئی ہے. تو ایک میں نے ضمانت لی, اب 24 کو ادھر میں نے پیش ہونا ہے, تو شاید اس میں بھی شاید گرفتاری ہو جائے. شاید اس میں جو ہے میں کوشش کروں گا کہ میں بیل لوں اس سے پہلے گرفتاری سے پہلے. پی ٹی آئی کا مستقبل کیا ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں, پی ٹی آئی کے کوئی مستقبل ہے اب؟ دیکھیں, مستقبل تو نہ ہوتا تو اتنی عوام ان کے ساتھ نہ ہوتی. عوام تو جڑی ہے پی ٹی آئی کے. باقی کو دیکھ لیں, ان سے یہ اسٹیبلشمنٹ ہٹا دے تو ان کو تو کونسلر کا ووٹ بھی نہیں ملنا ہے. کسی محلے کی کونسلر کا ووٹ اگر یہ ان کو مل جائے تو میں میرے منہ پہ تھوک لوں, میں صافت چھوڑ دوں گا. انہوں نے جو ظلم زیادتی کیا لوگ بھولے ہیں. 2 سال میں جو لوگوں کے گھروں پر لوگوں نے چھاپے مارے ہیں, پولیس سے جو فستائیت کی ہے پنجاب پولیس نے, تو کس کے کہنے پر کی ہے؟ تو کیا لوگ بھولیں؟ اور جو مہنگائی ہے, جو تباہی مچی ہے, آپ غریب آدمی جو ہے خودکشیوں پر مجبور ہو گیا. ہر چیز کہاں سے کہاں پہنچ گئی ہے. ایک اسٹیمیٹل ٹیبلٹس 300 کی آتی تھی, آج وہ ڈبہ 900 کا ہو گیا. تو ہر طرف یہ تباہی ہوگی. تو کیا پی ٹی آئی کا تو مستقبل نہ ہوتا تو 8 فروری کو لیے عوام نہ نکلتی. آپ نے اتنی بڑی تشبیر ان کے خلاف کی, سرکاری اشتہارات چلائی, یہ دہشت گرد ہیں, یہ پتہ نہیں خارجی ہیں, پتہ نہیں کیا ہے, خوارج کہتے ہیں, پتہ نہیں کیا کیا نام آپ لوگوں نے رکھے ہوئے ہیں. وہ آپ نے رکھ دیے, تو کیا ہوا اس کا؟ عوام نے کیا جواب دیا؟ تو پھر نہیں ہے مقبولیت. اگر نہ ہوتی تو آج عمران خان کے لوگ گولیاں کھاتے. اچھا, مطیع اللہ جان صاحب نے جب فیمس ہاسپٹل کی خبر اٹھائی اس کے بعد ان کو بھی اریسٹ کر دیا. کیا سمجھتے ہیں صحافیوں کے یا یوٹیوبروں کے ساتھ اس طرح ہونا چاہیے؟ دیکھیں, نہیں ہونا چاہیے. کیوں ہونا چاہیے؟ صحافیوں کا کام یہ ہے کہ ان کا انویسٹیگیشن کرنا. مطیع اللہ جان پہ جو مقدمہ درج کیا تھا آئس کا, کہ وہ آئس ڈرگس ایڈکٹ بھی ہیں اور بیچتے بھی ہیں, تو میں تو قسم کا کہتا ہوں, میں نے کبھی ان کو سگریٹ پیتے ہوئے نہیں دیکھا ہے. تو صحافیوں کو کبھی, صحافی تو کام کرتا ہے اپنا, انویسٹیگیشن کرتا ہے. یہ یوٹیوبر ہے تو اگر وہ کام کر رہا ہے تو اس کو کیا آپ اریسٹ کرتے ہیں؟ تو میرے خیال میں آپ سے بھی خوف زدہ ہیں, ڈرے ہوئے ہیں, سہمے ہوئے ہیں. تو وہ ڈر اور سہمنا اور وہ خوف اور اپنا ان کی کرسی کا لڑکھڑانا, ان کو سمجھ آ رہی کہ سارا کچھ تباہ ہو رہا ہے, تو اس لیے پھر وہ اس طرح کے قدغن پابندیاں لگاتے ہیں. بہت شکریہ آپ کا ٹائم کا, قیمتی ٹائم دیا آپ نے. اور
بہت سے ہم چیزوں سے دیکھ رہے تھے پښتون می زما زیات تر نه خواهشم دی چې ما تاسو سره زما ملاقات وشي ډیر خوشاله شم تاسو خپل ټایم قیمتي راکو ډیر ټایم کې کم ټایم کې چې هر سړی شاته ځي او پټیږي هغه ټایم کې تا ټایم راکو زه تاسو ډیر زیات شکریه ادا کوم او زما خپل ټیم چې کوم نور میډیا پلس دی هغوی طرف نه تاسو ډیر ډیر مننه کوم ډیره مننه ستاسو د ټیم ستاسو او تاسو زما دپاره هم دعاګانې هم کوئ سپورټ هم کوئ زه ډېر زیات خوشحاله یم زما چې کوم پښتانه وروڼه خویندې د هغو دعاګانې بلکې ما ته ډېر زیات میسیجونه روان دي نو زمونږ مینه د یو بل سره د یو زمونږ رو رواج یو دی زمونږ هلته کلتور یو دی نو خپل د خاورې سره مونږ چې کوم دی نو هغه مونږ جوړښت دی او ستاسو شانې چې کوم نوځوانان چې کوم دی فیلډ ته راځي زما کوشش هم دی چې هغو سپورټ کو همیشه زه وایم چې دا فیلډ ښه نه دی د یارې فیلډ دی او خو دا ده چې نو که یاره باندې ژوند تېری نو بیا خو ژوند نه شو که نه لږ غونته کې زړه خو په کار به یم هغې لپاره خو بهرحال دا دې وخت کې چې څه روان دي یو ورځ به د ظلم دا شپه به مې ورځې ختمه شي او انشاءالله هغه د امن او د سکون هغه کوم پاکستان خوب چې کوم علامه اقبال لیدلی یا نه و لیدلی ما ته پته نشته خو لیدلی وي او که قید اعظم د دې دپاره چې کوم بنیادونه ایښي نو انشاءالله هغه وخت به راځي او امن به یې دې ملک کې زموږ په پښتو علاقو کې به زموږ پښتنو چې کوم علاقې دي هغې کې چې کوم دهشتګردي د هغې کې به امن راځي نو انشاءالله موږ پر امید یو وخت به ډېر زر بدلیږي ډېره ډېره مننه